اللہ صاحب والد کے ملتانی صاحب کو لے کر آ گیا. وہاں تمہیں دستور نظر نہیں ہوا ہے؟ دستخط کس نے ہوئی؟ آپ لوگوں نے کبھی سوچا کہ کس کو نکالا گیا؟ کیا ہے وہی مسئلے ایسے ویسے بیان کر رہے ہیں؟ ہمارے یہ شاخ میں داڑھی منڈے ہیں کہ نہیں؟ ہے کہ نہیں؟ جو آپ کو دو ڈر نہیں. میں اپنے بڑی کی طرف اشارہ نہیں کرتا. ہزاروں لوگ ہمارے ساتھ مجاہدین کے کاروان میں داڑھی منڈے ہیں کہ نہیں؟ اس کو کس کی جماعت سے نکالا کہ تم دستور کے خلاف ہو؟ یہ تو بڑی واجب چیز ہے، سنت چیز ہے بھائی. یہ ایسی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے جماعتوں کو نہیں توڑا جاتا، مگر ساری زندگی تم لوگ غلامی کرتے رہو، اور اب بھی خدا کی قسم کر رہے ہو. میں سن رہا ہوں آپ لوگوں کو. کوئی کہہ نہیں ہو سکتا ہے، ہر تنہائی میں یہی کہتا ہے جو میں کہتا ہوں. یا تو کھڑے ہو جاؤ. مولانا طیب طاہری صاحب نے، ہمارے بڑے نے، محترم نے شیخ ابو السلام کو نکالا. تم نے کہیں کیا دستور نہیں چکا تھا؟ منیر شاکر تو کافر تھا، لیکن شیخ شاہ زمین صاحب کو نکالا، دستور نہیں چکا تھا. منیر شاکر کو چھوڑو، خیبر پختونخوا میں جرنیل طلبا مولانا حبیب اللہ عابد عابد صاحب کو نکالا گیا، دستور کو کچھ بھی نہیں ہوا. اس وقت لوہے کا دستور بنا ہوا تھا، لیکن جب صاحبزادوں کو چھیڑا گیا معذرت سے، آپ ہمارے بڑے ہیں کہ یہ کریں گے، اب سارے اٹھے ہیں کہ دستور ٹوٹا. بالکل نہیں ٹوٹا، اب بھی دستور بنا ہے. اس نے تمہیں نکالا، کھڑے ہو جاؤ. دو آپشن ہیں، یا تو پہلی صلح کی بات کرتا ہوں، اس لیے سارے بڑوں نے صلح کی بات کی ہے، پھر مجھے لوگ شاید پسند سمجھے. خدا کی قسم، سب سے بڑا اختلاف میرا ہے اس کے ساتھ. گھر میں آ کر کے مجھے پتھروں سے مارا ہے، میری بیٹی اور والدہ کو یاد کیا گیا ہے 2 مئی کے اندر. رب کی قسم، اگر تم لوگ کہتے ہو کہ جماعت محترم ہے، توحید اور سنت محترم نہیں، قرآن اور سنت محترم نہیں، جماعت محترم ہے. جس طرح کہ میں سن رہا چلا، اسی کی جماعت میں ہمارے فائدے ہیں. کل جب مجھے نکالا، بہت سارے لوگ، ایک مسلمان کے پاس میں گیا بڑے معذرت سے، انہوں نے مجھ سے ملاقات نہیں کی. ان کے نیچے خادموں نے مجھے ایک کمرے میں دھکیلا 7 بجے کہ حضرت فلاں ٹائم اٹھتے ہیں، اور مجھے ایسے کمرے میں دھکیلا گیا بمائے چار ساتھیوں کے، رب کے گھر میں کرا ہوں، اللہ اس میں تکیا تک نہیں تھا، اور رمضان کا روزہ تھا، سخت گرمی تھی، درس قرآن شروع تھا. یہ بھی اس کی صرف اس لیے کر رہا تھا کہ وہ خوش ہو جائے، ورنہ اس کے ساتھ میری کوئی لڑائی نہیں تھی. لیکن جب سمجھا کہ بھائی بڑے نے منہ پھیر لی، اب ہمیں کوئی تقریروں کو نہیں بلائے گا اگر منیر شاکر کا ساتھ دیں گے، تو مجھے چھوڑ دیا گیا. اس مدرسے میں میں آیا، بہت بڑے بڑے علماء ہیں، مجھ سے ملاقات تک نہیں کرتے تھے. یہاں ایک ہے، میں نے اس کو کہنا بھیجا، اس کو اس کے کمرے سے ساتھی کو کہا کہ اس کو کہو کہ وہ اٹک گئے. وہ اٹک والے جو مجھ سے منتیں کر کے قائم مانگتے تھے، غلام حبیب صاحب کے تعزیت کے موقع پر آ کر کے واللہ یوں سامنے تھے، مجھ سے ہاتھ نہیں ملایا. توحید سنت کہاں تھی؟ ولا و برا کہاں تھا؟ 2 باتیں ہیں، چلو سنتا کرتے. میرے لیے تو کسی بھی محترم ہے، میں نے کچھ تھوڑا بہت اس سے پڑھا ہے، ذہن میں آ کر کے میں کہتا ہوں میں اس سے کچھ نہیں پڑھا. اور جب انسان ذہن میں آتا ہے تو کبھی کبھی کافر بھی ہو جاتا ہے. تو اگر میں استادی سے انکار کروں تو بھی بڑا گناہ نہیں، اب تو اقرار کر رہا ہوں. چلو چلتے ہیں، سب پچھ گئی ہے.